آئی جی پی ڈاکٹر ثناء اللہ عباسی نے مردان کا خصوصی دورہ کیا. پولیس لائن مردان پہنچ کر پولیس جوانوں نے سلامی پیش کی. چیئرمین احسان باچا نے ڈی آر سی کے فوائد بیان کر کے مردان پولیس کے ساتھ بھرپور تعاون کا اظہار کیا. چمبر آپکا مت کے صوبائی جنرل سیکرٹری زہر شاہ نے راجر برادری اور مردان کے حضور عوام کی طرف سے آئی جی پی کی خوش آمدید کیا. احسان باچا نے ڈی آر سی کی بات کی تو ڈی آر سی بالکل اینٹی ہو چل رہی ہے. ایسا بات کرنا چاہتا ہوں جو چیز ڈی آر سی کی آپ ڈیفینیشن دے کہ ڈی آر سی ہے کیا ڈسپیوٹ ریزولوشن کمیٹی. روز میں آپ جس طرح پروسیجر اڈاپٹ کرتے ہیں, آپ جس طرح لوگوں کو سمن کرتے ہیں, ہم اس کے خلاف نہیں ہیں. ہم بھی اسی معاشرے میں رہتے ہیں, اسی شہر میں رہتے ہیں, زرگے کرتے ہیں, دیکھے بھی ہیں, لیکن جس طرح ڈی آر سی کرتی ہے. کلا برادری, تاجر برادری, علاقہ موزین اور صحابی برادری. اس کے بعد آئی جی پی کے پی ثناء اللہ عباسی نے اپنی کتاب میں کچھ یوں کہا. ہمارا جو مقصد ہے یہاں پہ پولیس کی وردی پہننے کا, وہ صرف ایک ہی ہے, لوگوں کو انصاف دینا. اور انصاف کیسے ہوگا, انصاف کے بارے میں ڈفرینٹ مطلب باتیں ہیں, لیکن ایک چیز دیکھیے کہ ڈی آر ایس کی جو پرفارمنس ہے وہ بہت اچھی ہے, بہت. اور لوگ خوش ہیں اس سے. باقی ڈفرینٹ اوپینین ہیں جو کسی نے بیان بھی کیا, اور ان کی باتیں کسی حد تک ان میں وزن ہے بہت بڑا.